निकाल के दोबारा लगा दो। Thank you.
alaikum. Thank you.
Thank you.
بند کی مت بس کس کرو سوری بھائی بابو سگت یا لے کے منیا لگے سن جیکس پیا لگے چلو سر جی ہمیں صرف 5 منٹ جائیں گے سر تصویر بنا کہہ رہے ہیں اب یہ دیکھیں تھوڑا سا لحاظ کریں یار یہ بند کر کیمرہ بند کر چلو نہیں اب دیکھ ایک منٹ بات تو سن لیں نا بات نہیں سن اچھا کیمرہ تو بند کر دیتے کیمرے کا مسئلہ نہیں ہے یہ ادھر سے بھی نکال رہا ہے بوتھ نکال جگہ تو ٹھیک ہے اتنی کراچی کی سوغات پیر گف کیا ہے نام اس کا پیر غیب یا پیر غیب سب رہتے تھے کوئی چلو ادھر ہی تصویریں بنا لو یار دو تین غیب جو ہو گیا ہے تو جگہ اچھی ہے بشک بٹ یہ بہت ٹھیک ہے یار تصویریں تو دو تین بنا لو جو بنانی ہے نہیں بھائی وہ جو شمالی علاقے میں ان اچھی ہے یہ بھی یہ بھی یہاں سے بھی منع کر رہے ہیں چھلانگ لگا دے جائے اور فوراً سے بولنے میں کیا حرج بس صحیح ہے بھائی کام اپنا ہو گیا ٹینشن نہیں بہترین کام ہو گیا ابھی نکال رہے ہیں ادھر سے بھی تم ایک چھلانگ لگا لے جب تک ایسے ہی ہے نہیں کٹ کر جائے یہ
सुबह आना चाहिए, सुबह आना चाहिए। ये इधर पहुंच गए, हम दोनों को नहीं छोड़ोगे। लेट हो गए ना मसल में, हमें घंटा पहले आना चाहिए। अरे नसीब आ रहे, पानी